بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. گاؤں گاؤں والے والے مدد مدد کے لیے کے لیے دوڑ کر دوڑ کر آئے آئے وہاں وہاں نہ بھیڑیا نہ بھیڑیا تھا تھا نہ شیر نہ شیر لڑکا لڑکا کھل کھلا کر ہنسنے لگا ہنسنے لگا کہ میں نے تو کہ میں نے تو مذاق کیا تھا مذاق کیا تھا. لوگ لوگ شرمندہ ہوئے شرمندہ ہوئے اور اور خفا ہو کر خفا ہو کر چلے گئے چلے گئے.